السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے ایسیفل کف سیرپ پہ۔ آپ کو میں بتاتا چلوں، ایسیفل کف سیرپ جو کہ بڑوں اور بچوں کے لیے دونوں کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ بڑوں کے لیے دن میں 3 مرتبہ 2 سے 3 چمچ استعمال کر سکتے ہیں، اور بچوں کے لیے 1 سے 1.5 چمچ چائے والا استعمال کرنا دن میں 3 دفعہ، اور جو بچے 4 ماہ سے 12 ماہ تک ہیں ان کے لیے ہاف چائے کا چمچ استعمال کریں گے، اور یہ بہت ہی مفید ہے۔ اور سردی کی وجہ سے جو بخار ہو جاتا ہے، یہ بخار میں بھی بہت زیادہ مفید ہے، کھانسی میں، اور حاملہ خواتین کے لیے تو بہت ہی اچھا سیرپ ہے یہ کھانسی کے لیے۔ تو ایک یہ نبی قاسم کمپنی بہت اچھی ہے، نبی قاسم کمپنی ہے، یہ اس کے مونوگرام ہے، یہ این فارما لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر یہ این آگے نبی قاسم انڈسٹری پرائیویٹ لمیٹڈ۔ اس کی پرائز ہے 87 روپیز۔ جب آپ نے اچھا دوستو، یہ ایسیفل کف تھا، یہ کامن سیرپ ہے، بچے بڑے لیڈیز جینٹس ہر کے لیے یہ مفید ہے۔ اور جو شوگر پیشنٹ ہے، ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں، ان کے لیے ایسیفائل شوگر فری سیرپ نکالا ہے۔ یہ سیم اس کی فارمولیشن ہے، ایسیفائلین پپرازین اور ڈائفین ہائیڈرامین، یہ سیم دونوں کی فارمولیشن سیم ہے۔ یہ شوگر فری ہے اور یہ عام ہر ایک کو دیا جا سکتا ہے۔ یہ جو شوگر پیشنٹ ہے یہ ان کے لیے ہے۔ تو جو شوگر پیشنٹ ہے وہ یا سے جب شاپ پہ جائیں، کسی بھی اچھی فارمیسی پہ جائیں، اس پہ جائیں، انہیں کہ ایسیفائل ہمیں شوگر فری دیجیے گا، جو شوگر پیشنٹ ہے۔ تو یہ آپ کو معلومات بتانا ضروری تھی۔ کمپنی نے پہلے یہ ایسیفائل ایک ہی آتا تھا سمپل، یا ایسیفائل آتا تھا ویٹ کف کے نام سے۔ یہ جو سیرپ ہے یہ جن کو سانس کا مسئلہ ہے، جن کو دمہ ہے، جن کی سانس کی نالیوں میں بلغم جمی رہتی ہے، یہ ان کے لیے نہایت ہی مفید ہے۔ اس کی بھی وہی ڈوز ہے، صبح دوپہر شام 2 چمچ۔ سانس کی جکڑن، یہ جو چھاتی کی جکڑن ہے، یہ ہر قسم میں یہ مفید ہے۔ یہ صبح دوپہر شام 2 سے 3 چمچ استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ فائدہ ہوگا آپ کو۔ تو مجھے بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یہ سب چیزیں میں آپ کے فائدے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، تو میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں کو شیئر کریں، تو تاکہ آپ کو بیل آئیکن ضرور دبائیں، تاکہ دوسروں کو اور آپ کو اس چیز کا، ہر قسم کی میڈیسن کا فائدہ پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔